وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على آدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. نجاسات میں سے پانچویں نجاست یعنی خون. خون انسان کا نجس ہے، چاہے وہ مسلمان ہو، چاہے وہ کافر ہو، چاہے وہ بالغ ہو، چاہے وہ بچہ ہو، چاہے وہ زندہ ہو اور چاہے وہ مردہ ہو، خون اس کا نجس ہے. اور ہر اس حیوان کا خون نجس ہے کہ جو خون جہندہ رکھتا ہو، یعنی وہ ایسا حیوان ہو کہ اگر اسے ذبح کیا جائے تو اس کا خون اچھل کے نکلے گا. اب چاہے آپ گائے یا بکری کو ذبح کریں، اس کا خون بھی نجس ہے. اور چاہے آپ کسی شیر اور گیدڑ کو ذبح کریں، اس کا خون بھی نجس ہے. بس انسان کا خون نجس اور ہر اس حیوان کا خون نجس، چاہے وہ حلال گوشت ہو چاہے وہ حرام گوشت ہو، کہ جب اسے ذبح کیا جائے گا تو اس کا خون اچھل کے نکلے گا. اب ایک گروہ ایسا بچا کہ جس کا خون اچھل کے نہیں نکلتا، جس کا خون اچھل کے نہیں نکلتا. اب چاہے یہ حرام گوشت ہو چاہے یہ حلال گوشت ہو، کہا جائے گا اس کا خون پاک ہے. پاک ہونے سے کیا مراد؟ نہ یہ کہ اسے کھا لیا جائے، پاک ہونے سے مراد یہ کہ اگر اس کے قطرے لباس پر گر جائیں تو کیا لباس پاک رہے گا؟ اس کے بعد نماز پڑھی جا سکتی ہے؟ تو کہا جائے گا کہ ہاں نماز پڑھی جا سکتی ہے. مثال کے طور پہ حلال گوشت مچھلی کو مارا یا یہ کہ اس کو ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا، کچھ خون نکلا، آیا یہ پاک ہے؟ کہا جائے گا پاک ہے. حرام گوشت مچھلی کا خون پاک ہے؟ کہا جائے گا پاک ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جو تقسیم ہم نے بیان کی وہ کیا تھی؟ کہ وہ جانور کہ جن کا خون اچھل کے نکلے ان کا خون نجس ہے، اور وہ جانور جن کا خون اچھل کے نہیں نکلے ان کا خون پاک ہے. اب بعض چھوٹے کیڑے مکوڑے، آیا ان میں جو خون ہے وہ پاک ہے؟ تو کہا جائے گا کہ اگر وہ خون مختصر سا ہے اور ان کا خون مانا جا رہا ہے تو کہا جائے گا وہ پاک ہے، لیکن اگر وہ بہت زیادہ مقدار میں ہو اور ان کا خون نہ مانا جائے تو کہا جائے گا کہ وہ نجس ہے. لہذا مچھر مختصر سا خون پی کے کہ جو اس کے جسم کا حصہ بن جائے تو کہا جائے گا کہ یہ پاک ہے. بس پہلا مرحلہ یہ کہ خون انسان کا اور ہر اس حیوان کا نجس ہے کہ جس کو اگر ذبح کیا جائے تو اس کا خون اچھل کے نکلے، اور ہر وہ حیوان کے جس کا خون اچھل کے نہیں نکلتا اس کا خون پاک ہے، چاہے وہ حلال گوشت ہو چاہے وہ حرام گوشت ہو. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون سے خون کی بات ہو رہی ہے؟ تو کہا جائے گا وہ خون جو ذبح کرتے ہوئے اس کی رگ سے نکلتا ہے. تو حلال گوشت جانور کا خون ایک صورت میں پاک بھی ہو سکتا ہے. وہ کون سی صورت ہے؟ کہ جانور کو آپ نے ذبح کیا، جو خون بہا وہ تو قطعا نجس ہے، لہذا کسی بھی جانور کو آپ ذبح کریں، یعنی حلال گوشت جانور کو آپ ذبح کریں، تو جتنا خون اس کا بہ رہا ہے وہ نجس ہے. اب یہاں پر مثال دیتے ہیں کہ جانور کو آپ نے بکرے کو ذبح کیا اور بکرا کسی بلندی پہ نہیں تھا، ایسا نہیں تھا کہ ذبح کرتے وقت اس کا سر بلند تھا، نارمل زمین میں تھا، یا یہ کہ سر نیچے کی جانب تھا، اس کو ذبح کیا اور جب ذبح کیا تو اس کا خون بہ گیا. بہنے کے بعد اس کی گردن کو دھو دیا، اس کی کھال کو اتارا. اب جو کھال کو اتارا اور گوشت کو پاک کر دیا، یہ سارے فرض ذہن میں رکھیں، اب اس بکرے کے اندر کچھ خون نکلا، آیا یہ خون بھی نجس ہے؟ کہا جائے گا نہیں، حلال گوشت جانور کا یہ والا خون پاک ہے.
پس حلال گوشت جانور کے دو خون تصور کیے جا سکتے ہیں، ایک وہ خون کہ جب اسے ذبح کیا جائے تو وہ بہے تو وہ ہر صورت میں نجس ہے، ایک وہ خون کہ جو اندر کبھی کبھی رہ جاتا ہے تو وہ بالکل پاک ہے۔ لیکن پاک ہونے کے معنی یہ نہیں کہ اسے کھایا جا سکے۔ فرض کریں کہ ہم نے جانور کو ذبح کیا، اس کا خون بہ گیا، اسے گردن کو دھویا، اس کے بعد کھال اتاری، کھال اتارنے کے بعد اس کو دھویا ہم نے، اور دھونے کے بعد بکرے کے پیٹ کو چاک کیا تو کچھ خون نکلا، یہ خون کہا جائے گا پاک ہے۔ لیکن اس خون کو اگر انسان کسی چمچے سے یا کسی چیز سے پیے یہ سوچ کر کے جی کہا ہے مولانا نے پاک ہیں، تو کہا جائے گا کہ یہ پاک ہے لیکن خون کا کھانا یا پینا حرام ہے۔ اب ممکن ہے مسئلہ سن کے بعض لوگ بہت زیادہ پریشانی میں مبتلا ہو جائیں گے، جب ہم گوشت دھوتے ہیں تو اس میں خون آ جاتا ہے، تو کہا جائے گا وہ خون نہیں ہوتا، وہ پانی کا رنگ بدل جاتا ہے، لہذا اگر گوشت آپ نے پاک کر لیا اور کچھ دیر کے لیے رکھ دیا تو اس میں ایک ارد گرد سرخ سا پانی جمع ہو جائے گا، وہ خون نہیں ہے، وہ پانی ہے جو گوشت کی وجہ سے سرخ ہو گیا۔ آیا یہ پانی یعنی اسی پانی سمیت اس گوشت کو کہ جو پاک گوشت تھا، پاک پانی ہے لیکن لال پانی ہو گیا ہے، کیا کسی دیگچی میں ڈال کے پکایا جا سکتا ہے؟ کہا جائے گا بالکل پکایا جا سکتا ہے۔ اسی طریقے سے اگر واقعاً خون ہو، فرض کریں کہ ہم نے اسی طرح سے پاک بکرے کو چاک کیا، اس کا پیٹ کو کھولا تو اندر کچھ خون تھا، ہم نے پورے بکرے کی بوٹیاں بنا دیں، آخر میں ایک گاڑھا گاڑھا سا خون نظر آ رہا ہے جو اس کے مختلف حصوں میں سے نکلا ہے، اگر اس خون کو پیا جائے یا کھایا جائے پکا کے تو کہا جائے گا یہ جائز نہیں ہے، لیکن اگر یہ خون کھانے میں چلا جائے، کون سا خون؟ یہ پاک خون جو جانور کے اندر رہ گیا اور جب گوشت جمع کیا تو اس میں سے یہ ایک جانب جمع ہو گیا، اب اس سارے گوشت کو 10-15 کلو کو آپ نے کسی دیگ میں ڈال دیا تو کہا جائے گا یہ خون ختم ہو گیا، اب یہ خون نہیں رہا، بالکل ختم ہو گیا، تو اس صورت میں یہ کھانا جائز ہوگا۔ لیکن پھر میں عرض کروں کہ اگر آپ کسی چمچے سے اٹھا کے اس خون کو ایسے ہی پئیں یا کھائیں، یا کسی فرائنگ پین میں اس خون کو پکا کے کھائیں خالص کو، تو کہا جائے گا باوجود یہ کہ یہ پاک تھا لیکن اس کا کھانا جائز نہیں تھا۔ اب ایک اور خون ایسا ہے کہ جو ہماری زندگی میں بعض دفعہ پرابلم کریٹ کرتا ہے، وہ کون سا خون ہے؟ وہ خون ہے انڈے میں پایا جانے والا خون، اور یہاں پر مراجع کے فتاوی مختلف ہیں۔ پہلے مرحلے میں اس چیز کی جانب توجہ پھر دلاتے چلیں کہ اصل جو ہماری روش ہے گفتگو کی وہ یہ ہوگی کہ احتیاط کے مطابق فتویٰ بیان کیا جائے۔ مثال کے طور پہ اگر انڈے میں خون کے بارے میں احتیاط کی جائے تو کیا کہا جائے گا؟ کہ اس سے بچنا بہتر ہے نہ کھایا جائے، انڈے میں اگر خون ہے تو بچنا بہتر ہے نہ کھایا جائے، یہ احتیاط کی راہ ہو گئی۔ لیکن اگر فتوے معلوم کیے جائیں تو کہا جائے گا کہ مثال کے طور پہ امام خمینی فرماتے ہیں کہ وہ انڈے میں خون پاک ہے، اور اگر وہ اتنا معمولی سا ہے کہ انڈوں میں مل گیا اور ختم ہو گیا تو کسی قسم کا کوئی حرج نہیں، لیکن آغا خوئی فرماتے ہیں کہ اس سے بچا جائے، لیکن آغا سستانی فرماتے ہیں کہ بہتر ہے کہ بچا جائے۔ یہ فتووں میں فرق ہے، لیکن احتیاط کے مطابق کیا عمل کیا جائے کہ اگر انڈے میں خون آ جائے تو بہتر ہے کہ اس سے بچیں، استعمال نہ کریں۔ لہذا جب بھی آپ کو 10-15 انڈے بنانے ہوں تو ایک احتیاط کی رائے یہ ہے کہ ایک چھوٹے پیالے میں ایک انڈے کو توڑیں، نگاہ ڈالیں، صحیح ہے تو اس کو ایک بڑے پیالے میں ڈال دیں، پھر ایک چھوٹے پیالے میں انڈا توڑ کے، صرف اتنا سا کام ہے، انڈا توڑنا ہے بڑے میں بھی یا چھوٹے میں بھی، لیکن پہلے چھوٹے میں ڈالیں تاکہ یہ دیکھ لیں کہ اس میں خون ہے یا نہیں ہے، کیونکہ اگر خون ہے تو پھر چھوٹے پیالے سے ہی اس انڈے کو کسی دور جگہ پر پھینک دیں تاکہ بڑے پیالے والے انڈے میں یہ خون منتقل نہ ہو۔ کیا ایسا کرنا واجب ہے؟ کہا جائے گا واجب نہیں ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ یہی کیا جائے، اور احتیاط کی راہ یہی ہے۔ بعض جگہ ممکن ہے کہ بعض افراد کے ذہن میں آئے کہ جیسے ابھی بھی آ سکتا ہے کہ آغا خامنائی کا فتویٰ بیان نہیں ہوا، تو وجہ یہ ہے کہ ان کے استفتاد میں جہاں تک ہم نے دقت کی تو انڈے میں موجود خون کے بارے میں کوئی گفتگو نہیں ہے،
لہذا خود ہم یہاں پر معذور ہیں کہ جب فتویٰ نہیں ہے تو ہم کیسے بیان کریں. لیکن پھر ہم اس جانب توجہ دلائیں کہ اصل ہدف یہی ہے کہ احتیاط کے مطابق عمل کیا جائے, اور ہم عام طور پر کوشش یہی کریں گے کہ فتوے بھی بتائیں گے, لیکن جیسے کہ ابھی بتایا کہ مختلف فتوے ہیں, لیکن ساتھ میں ہی بتاتے چلیں گے کہ انڈے میں موجود خون سے بچنا بہتر ہے. یہ تو موضوع تھا کہ انڈے میں جو خون ہے اس کے بارے میں کیا فتوے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, اگر گائے کا دودھ نکال رہے ہیں اور اس دوران اس کے تھن سے کچھ خون نکل آئے اور دودھ میں گر جائے تو کہا جائے گا کہ یہ سب کا سب دودھ نجس ہو جائے گا. لہذا گائے کا دودھ نکالتے ہوئے بھی بعض دفعہ یہ پرابلم پیش آتا ہے کہ دودھ میں اچانک خون آ جائے. تو اگر یہ خون فقط اس کے تھن پر آیا ہے, فرض کریں آپ دودھ نکال رہے ہیں اور یہاں پر آپ نے دیکھا خون آیا ہے لیکن یہ خون برتن میں نہیں گیا ہے, تو اگر یہ یہاں پر ہے تو وہ اسی وقت آپ اس کو پاک کر لیں تو کہا جائے گا یہ خون پاک ہے. لیکن اگر یہ خون برتن میں گر گیا تو جیسے یہ خون دودھ کے برتن میں گرے گا تو سارا کا سارا دودھ نجس ہو جائے گا. اب ایسے دودھ کا کھانا پینا اور کسی مسلمان کو بیچنا اور اس سے حاصل شدہ فائدہ سب کچھ ناجائز ہے. یہ خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سے خود بعض دفعہ انسانوں کے لیے ایک امتحان ہے. فرض کریں کسی کے پاس ایک گائے ہے یا چند گائے ہیں تو اللہ کی جانب سے نعمت ہیں. اب اس نے سالوں اس سے دودھ لیا اور بیچا اور کمایا اور اپنا گھر چلایا, سالوں اس دودھ کے ذریعے سے اس نے اپنی زندگی چلائی ہے, لیکن آج ایک بھینس کے تھن میں سے خون آ جاتا ہے اور یہ خون دودھ میں گر جاتا ہے. کتنے دودھ میں؟ 10 کلو دودھ میں. تو یہ وہ جگہ ہے کہ انسان اللہ کی ساری نعمتوں کو بھلا دیتا ہے کہ یہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس نے مجھے ہزاروں کلو دودھ دیا ان چند سالوں میں اور میں نے بیچا اور اپنے گھر کو چلایا, آج اللہ کے حکم پر عمل کی ضرورت ہے. اور وہ کس صورت میں کہ اللہ کا حکم یہ ہے کہ یہ دودھ نجس ہو گیا ہے تو بس اس کو میں پھینک دوں. تو یہاں پر شیطان آئے گا اور کہے گا کہ نہیں حالات خراب ہیں, جبکہ یہاں انسان کو سوچنا چاہیے کہ نہیں صحیح ہے 10 کلو دودھ کا نقصان ہو جائے گا, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حکم یہی ہے کہ نجس چیز کسی کو کھانے کے لیے خصوصاً مسلمان کو نہ بیچوں. اب جو ہم نے کہا کھانے کے لیے, تو اس میں کہا جا سکتا ہے کہ کھانے کے علاوہ اگر کوئی اور کام ہے, مثال کے طور پہ کسی کھاد میں ڈالنا ہے یا کسی جانور کی فیڈ بنانی ہے, کیونکہ جانور کو پاک کھانا کھلانا واجب نہیں ہے, جانور کو ہم نجس بھی کھلا سکتے ہیں. یہی مسئلہ آ جاتا ہے تیل یا گھی کا, تو کہا جائے گا اگر تیل یا گھی نجس ہے تو اس کا بیچنا کھانے کے لیے بالکل جائز نہیں ہے. کیا تیل کا کوئی اور کام بھی ہو سکتا ہے؟ کہا جائے گا ہاں, اگر اس تیل کو استعمال کیا جا رہا ہے مالش کے لیے تو بالکل جائز ہے کہ آپ بیچ دیں, لیکن بتانا ضروری ہے. لیکن بعض کام ایسے ہیں کہ وہاں پر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. مثال کے طور پہ کشتی میں تیل لگانا ہے, آج بھی جو لکڑی کی لانچز ہیں ان میں تیل لگایا جاتا ہے, چربی لگائی جاتی ہے. فرض کریں آپ کے پاس ایک نجس چربی تھی بہت ساری, آپ نے وہ ارادہ کیا کسی مسلمان کو بیچیں اور یہ نجس تھی, تو کہا جائے گا یہ کام جائز نہیں ہے. لیکن اگر یہ چربی آپ کسی مسلمان کو بیچتے ہیں, کون سے مسلمان کو؟ کہ جو یہ چربی اپنی کشتی میں لگاتا ہے اور اس کو پانی سے بچانے کے لیے چرب کرتا ہے, تو کہا جائے گا یہ عمل جائز ہے کہ آپ نے نجس چربی کشتی کے کام کے لیے بیچی, یا نجس دودھ یا نجس گوشت فرض کریں آپ نے کہیں کھاد میں استعمال کرنے کے لیے یا کسی جانور کے لیے استعمال کیا. اب یہ جانور کے لیے استعمال کیا ہو سکتا ہے؟ مثال کے طور پہ آج کل 60-70 روپے کلو دودھ ہے, اب یہ نجس ہو گیا. آپ کو پتا ہے ایک شخص کے یہاں کتے اور بلیاں پلے ہوئے ہیں, اس کو بھی دودھ چاہیے, اور آپ یہ جانتے ہیں کہ یہ دودھ اس وقت جا کر کتے اور بلیوں کو دیا جائے گا, اس کو اگر بیچ دیں تو کوئی حرج نہیں ہے, چاہے بتائے بتا کر چاہے بغیر بتائے. لیکن اگر آپ کو احتمال ہے کہ یہ دودھ لے جاتا ہے گھر میں, آدھا استعمال کرتا ہے آدھا کتے بلیوں کو کھلاتا ہے, تو کہا جائے گا یہ جائز نہیں ہے. تو یہاں پر اس کو آپ بتا دیں کہ یہ نجس دودھ ہے, تمہیں تو خریدنا ہی تھا, میرا ایک نقصان ہو گیا ہے, اب اگر تم نہیں خریدو گے تو
تو یہ میرا پیسہ ضائع ہو جائے گا. اب اگر وہ کہتا ہے کہ ہاں دے دو, نجس دودھ ہے یہ, مجھے تو اپنے کتوں کو پلانا ہے یا بلیوں کو پلانا ہے, تو میرے لیے کوئی حرج نہیں ہے کہ میں 70 روپے کا پاک دودھ خریدوں یا تم سے 70 روپے کا نجس دودھ خریدوں. یہ بھی ممکن ہے کہ وہ کہے کہ میں تم سے نہیں خریدوں گا مگر یہ کہ تم مجھے بجائے 70 کے 50 دو. تو یہاں پہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ پہلی صورت میں 70 روپے کا نقصان ہو رہا تھا, کیونکہ 1 کلو دودھ اگر 70 روپے کا تھا تو 70 روپے کا نقصان ہوا, اور اگر 70 روپے کے حساب سے 10 روپے کا 10 کلو دودھ تھا تو یہ ہمیں 700 کا نقصان ہو رہا تھا. وہ شخص کہتا ہے کہ میں 700 نہیں دوں گا بلکہ 500 دوں گا. تو یہاں پر ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ 200 روپے کا نقصان ہوا, لیکن یہ 200 روپے کا نقصان بہتر ہے اس سے کہ ہم 700 کما کر اللہ کی مخالفت کرتے اور کسی مسلمان کو نجس دودھ دیتے اور اس طریقے سے اپنی ساری آمدنی کو حرام کر لیتے. وہ خون جو چوٹ کے ذریعے سے جسم میں کسی حصے سے بہے, چاہے انسان کے چاہے جانور کے, ممکن ہے کوئی یہ سوچے کہ خون فقط وہ نجس ہے یا اس خون کی بات ہو رہی ہے جو ذبح ہوتے وقت نکلے, تو ایسا نہیں ہے. چاہے جانور کے جسم سے خون بہے چاہے کسی انسان کے جسم سے خون بہے, وہ خون قطعاً نجس ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بعض دفعہ خون مسوڑوں میں آ جاتا ہے, یعنی دانتوں میں ارد گرد ہلکا سا خون آ جاتا ہے, یہ خون آیا پاک ہے, کہا جائے گا یہ خون بھی نجس ہے. بس منہ پاک کیا جائے پانی سے, تو یہاں پر دو طرح کی گفتگو ہے. اگر خون اتنا زیادہ ہے کہ وہ منہ میں بھر گیا تو اب یہاں منہ پاک کرنا ہوگا, لیکن اگر خون بہت ہی مختصر ہے, مثال کے طور پہ ہم نے دیکھا کہ ہمارے منہ میں ایک جانب ہلکا سا خون تھا, تھوڑی دیر میں لعاب دہن یعنی تھوک کے ساتھ وہ مکس ہو کے ختم ہو گیا, تو کہا جائے گا اگر بہت ہی مختصر تھا اور لعاب دہن کے ساتھ مل کے ختم ہو گیا تو اندرونی حصہ پاک ہے اس کا. لیکن اب یہاں پر ایک اور فرض کیا جائے کہ ہمارے منہ میں خون نکلا, ہم نے اسے تھوکا, اور تھوکتے وقت ان حصوں میں ہمارے ہونٹوں کے باہر کے حصے پہ لگ گیا, تو کہا جائے گا یہ باہر کے حصے پاک کرنے ہوں گے. لیکن اندر کے حصے جیسے ہی خون لعاب دہن میں گھل مل کے ختم ہو گیا تو خود بخود اندر کا حصہ پاک ہو جائے گا. مثلا ہم نے دیکھا کہ ہمارے یہاں پر مسوڑوں کے آس پاس خون تھا, تھوڑی دیر ہم نے بات چیت کی, بعد میں ایسے دیکھا تو پتہ چلا خون نہیں ہے, تو کہا جائے گا کہ یہ اتنا مختصر سا خون تھا کہ لعاب دہن یعنی تھوک میں مل گیا, اور جیسے ہی مل گیا ختم ہو گیا. اب جب یہ ختم ہو گیا تو منہ کا اندر کا حصہ پاک ہے. اب اگر باہر لگا ہو وہ خون تو اس وقت کیا کرنا ہوگا, اتنے حصے کو اپنے پاک کرنا ہوگا, کیونکہ لعاب دہن کی وجہ سے اندر خون پاک ہو جاتا ہے لیکن باہر کا خون پاک نہیں ہو سکے گا. چوٹ لگنے سے بعض دفعہ خون کھال کے نیچے دب جاتا ہے, تو جب تک وہ دبا ہوا ہے, مثال کے طور پہ ایک ہتھوڑی انگلی کے حصے پہ لگی, بعد میں ہم نے دیکھا کہ یہ لال ہو گئی, کیا ہوا, خون بہا, خون نہیں بہا, اندر خون جم گیا, تو کہا جائے گا کہ اندر جو خون ہے وہ نجس ہے. اب ہمیں کیا اس کو نکال کے صاف کرنا ہے, کہا جائے گا نہیں, اس کے اوپر ایک کھال چڑھی ہوئی ہے جو اندر خون کو باہر نہیں آنے دے رہی اور باہر کے پانی کو اندر نہیں جانے دے رہی. اندر بے شک نجاست ہے لیکن یہ اوپر اب کھال بالکل سالم ہے. اب اگر کھال ختم ہو جائے تو کہا جائے گا اندر جو خون ہے وہ نجس ہے. یہ خون کون سا ہے, جمع ہوا خون ہے. اس خون کو اگر انسان کے لیے مشکل نہ ہو تو پانی کے ذریعے سے, یا یہ کہ اگر پانی کے ذریعے سے نہیں کسی اور کیمیکل کے ذریعے سے صاف کرنا ہوگا, کب, کہ جب یہ جگہ خون آلود اندر اس کے خون ہے اور کھال اس کی پھٹ گئی ہے. لیکن کھال اگر پھٹی نہیں ہے تو کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں, اسی ہاتھ کے ساتھ اندر خون دبا ہوا ہے کہ جسے عام طور پہ ہمارے اردو میں کہا جاتا ہے مردہ خون, کہ چوٹ لگنے کی وجہ سے خون مر گیا, تو کہا جائے گا یہ خون نجس ہے. لیکن کیوں, کھال کے نیچے اس میں نماز ہو سکتی ہے, اور جب کھال پھٹ جائے یا کھال الگ ہو جائے تو اس خون کو صاف کرنا ہوگا. یہ تو گفتگو تھی مخصوص خون سے متعلق کہ جب ہمیں یقین ہو کہ ہماری کھال کے نیچے خون ہے. لیکن اگر کسی کو یقین ہو کہ ہتھوڑی کی چوٹ لگنے سے خون نہیں جمع ہے بلکہ یہ جو یہاں کا گوشت تھا یہ مر گیا ہے, تو اگر کسی کو یہ معلوم ہے کہ یہ خون نہیں ہے گوشت ہے,
تو اس کے لیے یہ گوشت کھال ہٹنے کے بعد بھی پاک مانا جائے گا. زخم کے بعد جب صحیح ہو رہا ہوتا ہے تو بعض دفعہ زخم میں ایک پس آتا ہے, ایک سفید رنگ کا گاڑھا پانی. آیا وہ سفید رنگ کا گاڑھا پانی پاک ہے؟ کہا جائے گا کہ پاک ہے. پھر یہاں پر یہی بات کہ وہ تو گندا سا ہوتا ہے, کہا جائے گا پاک ہے سے مراد یہ کہ اگر جسم پر لگ جائے یا لباس پر لگ جائے تو نماز ہو جائے گی. گو کہ خون کے لیے بھی یہی مسئلہ ہے کہ خون اگر ایک انگشت کے پورے کے برابر میں یا بالفاظ دیگر ایک درہم بغلی کے برابر اگر چند ڈاٹ ہوں تو اس وقت کہا جاتا ہے کہ اگر یہ درہم بغلی سے یا انگشت کے اس پورے سے کم ہیں تو اس میں نماز ہو سکتی ہے, لیکن وہ پاک نہیں ہے بلکہ اتنی مقدار میں نماز کے لباس پر خون مباح ہے, یعنی جائز ہے کہ اگر ہو تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ تصور کرنا کہ ایک انگشت کے پورے کے برابر یعنی اس مقدار میں اگر خون ہو تو خون پاک ہے, کہا جائے گا پاک نہیں ہے وہ, بلکہ اتنی مقدار میں چھوٹ ہے, معاف ہے کہ اگر اتنی مقدار ہو تو نماز پڑھی جا سکتی. لہٰذا بعض دفعہ جلوس میں مسئلہ پیش آتا ہے. اب یہاں پہ سوال کیا جائے کہ جو خون زنجیر کے ماتم کے بعد کسی کے جسم میں پاک ہے, کہا جائے گا بالکل نجس ہے, لیکن اسی دوران کچھ چھینٹیں اڑ کے ہمارے لباس پر آ گئیں, تین یا چار چھوٹے چھوٹے اسپاٹ پڑے, تو کیا آیا نماز پڑھی جا سکتی ہے؟ تو کہا جائے گا ہاں, یہ تین یا چار اسپاٹ ملا کر ایک انگشت کے اس پورے سے کم ہیں, ہیں یہ نجس؟ فرض کریں یہاں ایک ڈراپ گر گیا تھا, نماز ہو جائے گی؟ کہا جائے گا نماز ہو جائے گی. کیوں ہو جائے گی؟ کہ ایک ڈراپ نماز میں معاف ہے. لیکن کون سا خون؟ حیض یا نفاس یا کتے یا سور کا نہیں, عام خون اگر ہے تو نماز ہو جائے گی. فرض کریں یہ ایک ڈراپ یہاں پر آ گیا تھا, یا یہ کہ پانچ چھ ڈراپ آ گئے, ان پانچ چھ کو ہم نے ناپا اس سے کم ہے, تو کہا جائے گا ان پانچ چھ میں بھی نماز ہو جائے گی. لیکن اگر اسی دوران پانی پیتے ہوئے پانی گر گیا اس ڈراپ کے اوپر اور یہ سارا پانی پھیل گیا اور ڈراپ بھی پھیل گیا, تو کہا جائے گا کہ بے شک ڈراپ نہ پھیلے لیکن کیونکہ اس سے پانی گرا, یا یہ کہ پسینے کی وجہ سے خون پھیل گیا وہ ایک ڈراپ, تو اب کہا جائے گا نماز کی اجازت نہیں ہے. لہذا نماز میں اگر معاف ہے خون ایک درہم بغلی یعنی ایک انگشت کے اس پورے اوپر کے حصے کی مقدار کے برابر, تو کہا جائے گا خون معاف ہے, نہ یہ کہ وہ خون پاک ہے. یہ تھی ایک مختصر سی گفتگو خون سے متعلق. اب یہاں پر ایک سوال بعض دفعہ آتا ہے مچھر کے بارے میں, تو مچھر کے بارے میں پہلو نے توجہ دلائی, بس اگر کوئی مچھر کہیں سے خون پی کے اڑا تو اب یہ خون اس کا مانا جائے گا؟ تو یہ اگر اس کو بعد میں مارا جائے یا یہ سوتے میں ہمارے جسم کے نیچے دب کے دھبا سا پڑ جائے تو کہا جائے گا کہ یہ اب مچھر کا خون مانا جا رہا ہے لہٰذا پاک ہے. لیکن اگر وہ خون پی رہا ہو اور جب ہم نے دیکھا کہ وہ پی رہا ہے اس دوران اگر ہم نے مارا تو یہ خون ہمارا مانا جائے گا اور یہ حصہ نجس ہو جائے گا اور ہمیں پاک کرنا ہوگا. یہ تھی ایک مختصر سی گفتگو خون کے بارے میں. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد و آل محمد ہم سب کو تعلیمات قرآن اور تعلیمات معصومین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.